वज़ीर आज़म तो मैं बनूंगा। मैं नौजवान मर्द हूँ। मर्द है आप? आपको मेरी सलाहियतों पर कोई शक है? और जब बारिश ज्यादा आता है तो पानी ज्यादा आता है। आपको तो फिर सियासतदान नहीं साइंसदान कहना चाहिए। आप मुझे फिरौन की अम्मी भी कह सकते हैं। कि मेरी सियासी हिकमत अमली है वो उसके अब्बा को उसने तंदूर की रोटियां देखने पर मजबूर किया है। और आप देखेंगे कि मेरी सियासी हिकमत अमली जो है वो इस कठपुतली आंटी को भी कब्र की दहाइयों तक पहुंचाएगी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पाकिस्तान नेशन टाइम्स के साथ मैं हूं अजहर सिराज। नाजरीन एक नई वीडियो एक नए पॉडकास्ट के साथ हाजिर हूँ। नाजरीन, आज हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद हैं जो कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनना चाह रही थी, लेकिन बदकिस्मती से वो नहीं बन सकी। What do you mean by बनना चाहती थी अंकल? बिलावल साहब कैसे हैं? I am very good by the grace of God. आप कैसे हैं सिराज अंकल? मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। आप ये बताएं कि आप वज़ीर आज़म क्यों नहीं बन सके? इसका जवाब तो आपको मेरा ख्याल है कि मेरे बाबा जानी से पूछना चाहिए। बाबा जानी तो खुद सदर बन गए, आप तो कुछ भी ना बन सके। आप देखिए ना कि जो हमारी सियासत है उसमें थोड़ा सा उतार चढ़ाव आता रहता है, लेकिन आप देखेंगे कि 2028 में मैं पाकिस्तान का वज़ीर आज़म होऊंगा। आप सबसे पहले ये बताएं कि आप भुट्टो हैं या जरदारी हैं? आप भुट्टो और जरदारी को मेरे साथ कंपेयर मत करें, मैं इन दोनों का कॉम्बिनेशन हूँ। ये आपकी जो सिस्टर है, बहन है आसफा भुट्टो, वो भी कौमी असम्बली में पहुंच गई हैं। कहीं आपको आउट तो नहीं किया जा रहा? अंकल सिराज, आपने बड़ा अच्छा सवाल किया है। आप इसका जवाब इस तरह से लेंगे कि मेरे बाबा जानी जो है वो मेरे साथ सियासत करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आपको पता है कि मेरी रगों में भुट्टो का खून है। और आप देखेंगे कि मैं 2027 में पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बनूंगा। आपकी अपने बाबा जानी से लड़ाई क्यों चल रही है? आपकी जब लड़ाई होती है दुबई चले जाते हैं, ये क्या माजरा है? आप अंकल सिराज, आप देखें कि ये सियासत की लड़ाई है। आप इसको आप बाप बेटे की लड़ाई मत समझें, ये सियासी मफादात की लड़ाई है ना। अंकल सिराज, आपने बात की है कि मैं वज़ीर आज़म बनूंगा, तो आपको पता है कि वज़ीर आज़म तो मैं बनूंगा क्योंकि मैं जो है वो एक नौजवान मर्द हूँ। वाह, मर्द है आप? आपको मेरी सलाहियतों पर कोई शक है? भुट्टो, ये शेख रशीद साहब का बड़ा प्यार है आपसे, वो आपको दिलबर जानी कहते हैं, बिल्लोरानी कहते हैं। शेख रशीद साहब जो हैं वो मेरे उस्ताद हैं और उनसे मैं सियासत की ट्रेनिंग ले रहा हूँ। और जिस दिन मेरा सबक पूरा हुआ मैं अपने बाबा जानी के ख़िलाफ़ बगावत करूँगा। शेख साहब दिलबर जानी क्यों कहते हैं? वो कहते हैं आएंगे मेरे पास खुशबू लगा के। अंकल, आप ये समझे कि उनका मेंटल लेवल काम नहीं करता, लेकिन वो एक अच्छे पॉलिटिशियन है। अच्छा, तो आपने शादी क्यों नहीं की अभी तक? शेख साहब ने भी शादी नहीं की। अंकल, ये जो आपने शादी का सवाल किया है, तो आप ये जानें कि अभी हम पर बहुत सी जिम्मेदारियां हैं। हम सिंध में बहुत सा काम कर रहे हैं, हमारे यहाँ सड़कें पक्की हो रही हैं, हमारे नौजवानों को रोज़गार फराहम करने की पॉलिसियाँ मुरतब हो रही हैं। और अभी मैं शादी की ज़िम्मेदारी उठाना नहीं चाहता क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि मैं अभी बच्चा हूँ। बच्चे हैं? अच्छा, आपने जलसों में कहा था, जो इंतखाबी मुहिम चलाई उसमें कहा था कि जो बुज़ुर्ग हैं, जो बड़े हैं, उनको अब बैठ जाना चाहिए, सियासत में नहीं आना चाहिए। हाँ, तो आपके अब्बा जी सदर बन गए, सदर मुमलिकत बन गए, नवाज शरीफ। अंकल मेरी बात सुने ना। आप देखिए कि जो बाबे हैं ये आधा जितनी पाकिस्तान की उम्र है इससे ज़्यादा तो इनकी उम्र है, तो आपको नहीं लगता कि इनको बैठ जाना चाहिए अब?
تو بیٹھنا تو ضرور چاہیے. آپ کے ابا جی تو صدر مملکت بن گئے ہیں جن کو بولنا نہیں آتا. تو ابا بھی تو لڑک جائیں گے نا, وہ تو کون سا زندہ رہیں گے. شہباز شریف قبول ہے آپ کو؟ وہ تو ایک کٹ پتلی ہے اور اس کے خلاف میں بغاوت کروں گا. اچھا, تو آپ کے ساتھ جو مریم نواز تھیں, جو آپ کے ساتھ ہی انہوں نے سیاست شروع کی ہے, تو وہ تو وزیر اعلیٰ پنجاب بن گئی ہیں اور آپ ابھی تک. انکل آپ دیکھیں کہ جو میری سیاست ہے, جو میری سیاسی حکمت عملی ہے, وہ اس کے ابا کو اس نے تندور کی روٹیاں دیکھنے پر مجبور کیا ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ میری سیاسی حکمت عملی جو ہے وہ اس کٹ پتلی آنٹی کو بھی قبر کی دہائیوں تک پہنچائے گی. مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ آج کل آپ کی ناراضگی چل رہی ہے, وہ آپ سے ناراض ہیں, آپ کے ابا جی سے, آپ سے, تو کیا وجہ ہے؟ انکل مولانا فضل الرحمان کی بات تو آپ نہ ہی کریں, کیونکہ وہ تو میرے ساتھ ایڈجسٹ ہی نہیں کر سکتے. وہ تو اپنے سیاسی مفاد دیکھتے ہیں اور ان کا سیاسی مفاد جو ہے وہ حلوے کے ساتھ جڑا ہے. تو اس مرتبہ جب وہ ہمارے گھر آئے تھے تو میرے ابا نے ان کو حلوہ نہیں دیا تھا, اس وجہ سے اب وہ میرے ساتھ اتفاق نہیں کرتے. خان صاحب آپ کا بڑا مذاق اڑاتے رہے ہیں جلسوں میں, آپ کیا کہیں گے؟ وہ آج کل جیل میں موجود ہیں. انکل آپ دیکھیں نا کہ میری سیاست نے عمران چچا کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے بھیجا ہے. اچھا, آپ نے یہ بھی کہا تھا کہ جب زیادہ پانی آتا ہے, زیادہ بارش ہوتی ہے تو زیادہ پانی آتا ہے, جب کم بارش ہوتی ہے تو کم پانی ہوتا ہے. یہ ایک تھیوری ہے جس کو سمجھنے کے لیے آپ کی عمر اتنی نہیں ہے, کیونکہ آپ دیکھتے ہیں کہ جب بارش آتا ہے تو پانی آتا ہے, اور جب بارش زیادہ آتا ہے تو پانی زیادہ آتا ہے. تو آپ دیکھیں گے کہ جب بلاول آئے گا تو پاکستان میں جمہوریت آئے گی. آپ کو تو پھر سیاستدان نہیں سائنسدان کہنا چاہیے. آپ مجھے فرعون کی امی بھی کہہ سکتے ہیں, آپ بھی کسی تھیوری سے کم نہیں ہیں. آپ کی ہمیں خبریں موصول ہوتی ہیں. کیا خبریں آتی ہیں آپ کو؟ آپ کی خبریں ابھی ہم لیک نہیں کرتے. مہربانی لیک بھی نہ کرنا. آپ تو چلے نہیں کرتے. صحیح ہے. اچھا, یہ آپ کب تک پھر وزیر اعظم مان جائیں گے؟ 2028 تک؟ انکل سراج, آپ نے جیسے بات کی ہے میرے وزیر اعظم بننے کی, تو اس میں آپ کی اصلاح کرتا چلوں, کیونکہ ابھی خان صاحب کی عمر جو ہے وہ بھی 70-75 کے قریب ہے. اس کے علاوہ میرے بابا جانی جو ہیں ان کی بھی عمر تقریباً قبر میں پہنچنے والی ہے, اور باقی جو سارے بابے ہیں ایک بار تو قبر میں پہنچ بھی چکے ہیں. سارے قبر میں پہنچیں گے, آپ بھی قبر میں پہنچیں گے ضرور, کیونکہ اللہ پاک نے قرآن میں کہا ہے کلو نفس ذائقۃ الموت, آپ کو بے شک مرنا ہے. تو کیا خیال ہے آپ کب مرنا چاہیں گے؟ سب نے مرنا ہے. آپ کب مریں گے؟ آپ نے کہا کہ سب نے مرنا ہے, ذائقۃ الموت سب نے چکھنا ہے بلا شبہ, یہ ایک سچائی ہے. تو بھٹو تو ابھی تک زندہ ہے. بھٹو تو ایک فلاسفی ہے نا, جس کو سمجھنا بہت مشکل ہے, کیونکہ بھٹو تو کل بھی زندہ تھا, بھٹو تو آج بھی زندہ ہے. اچھا, بھٹو تو زندہ ہے, ہم مانتے ہیں, جس طرح آپ کہہ رہے ہیں, آپ کے کہنے کے مطابق ہم بھی مان لیتے ہیں, اور 2028 تک آپ وزیر اعظم بھی بن جائیں گے. کیا اس سے پہلے آپ شادی کر لیں گے؟ میرا شادی کرنا ابھی ایسا کوئی منصوبہ نہیں ہے, کیونکہ میرا شادی کا جو کانسیپٹ ہے وہ جمہوریت کے ساتھ منسلک ہے, جمہوریت کے ساتھ اٹیچ ہے. جب تک پاکستان میں جمہوریت کی بالادستی نافذ نہیں ہوتی, پاکستان میں بھٹو خاندان کے اس مرد مجاہد کی شادی نہیں ہو سکتی. بالکل. تو ناظرین, بلاول بھٹو صاحب 2028 تک وزیر اعظم بننے کا خواب دیکھ رہے ہیں, اور ساتھ ساتھ وہ چاہ رہے ہیں کہ میں ابھی شادی بھی نہیں کروں گا. آپ دعا کریں کہ جلدی جلدی یہ وزیر اعظم بنے اور جمہوریت کی بالادستی ہو, اور یہ شادی کر لیں تاکہ جمہوریت کی بالادستی. شیخ صاحب بھی لائن مارنا چاہیے. انکل could you please listen to me? انکل, میں سمجھتا ہوں کہ جو شادی ہے اور جو جمہوریت ہے اور میرا پی ایم بننا جو ہے
وہ عوام کے ووٹوں کے ساتھ منسلک ہے، لیکن یہ عوام تو مجھے ووٹ نہیں دیتی. یہ بھی اس کو پیغام دینا آپ. جی ووٹ بھی دیں ان کو تاکہ وزیر اعظم بنایا جا سکے.